مولاي اللي سلاته والسلام سمعت فرمان مسجد میں لوگ کہنے لگے مجھ کو ٹوک کر نام علی دنیا نہ کرو تم نماز میں مسجد میں لوگ کہنے لگے مجھ کو ٹوک کر قبرستان نام علی لیا نہ کرو تم نماز میں مسجد میں لوگ کہنے لگے مجھ کو ٹوک کر میں نے کہا علی میری سانسوں میں ہے بسا میں کس طرح نماز پڑھوں سانس روک کر میں کس طرح نماز پڑھوں سانس روک تیرا ہے خدا سے جو پھر گیا علی سے خدا سے بھی پھر گیا قدم قدم پہ حد اعتبار لگتا ہے اسی کے ہاتھ میں کل اختیار لگتا ہے نصیریوں کی نگاہ کا کچھ قصور نہیں وہ ہے ہی ایسا کہ پروردگار لگتا ہے ایسا پروردگار لگتا ہے ہمارے اور علی کے ظرف میں صدیوں کی دوری ہے کیوں ہمیں تفریق آتی ہے علی تقسیم کرتا ہے ہمیں تفریق آتے ہیں علی تقسیم کرتا ہے ہمیں تفریق آتی ہے علی تقسیم کرتا ہے تو پھر علی ورغا زمانے تھے کوئی پیر